बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ईद की छुट्टियाँ ख़त्म, मौज मेला ख़त्म, अब पीर से नया सिलसिला शुरू होने वाला है। सियासी उधम चौकड़ी भी शुरू होगी और अदालती भी होगी और मुकदमात भी सामने आएंगे, बहुत कुछ सामने खुल के आएगा। लेकिन पहली खबर ये है कि शहबाज शरीफ का इस्तीफ़ा तलब कर लिया गया, और दूसरी खबर ये है कि नवाज़ शरीफ सियासी मुलाकड़ा इमरान खान से लड़ेंगे, और तीसरी बात कि फ़ौज और पुलिस का मुकाबला जो है उस पर मिट्टी पाव फार्मूला चलेगा, लेकिन तहकीकात की जाएगी। और फिर अपोजिशन अलायंस ने अपना एक्शन शुरू कर दिया, यानी अपोजिशन अलायंस 6 जमातों का अलायंस जो है वो इन एक्शन हो गया। उसकी क्या कार्रवाई है वो भी बताता हूँ। और सबसे बड़ी खबर कि इमरान खान की रिहाई में सिर्फ शख्सी ज़मानत रुकावट है। और वो ज़मानत कैसे चाहिए, किसको चाहिए, क्या चाहिए, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार करें। जी नाज़रीन, कहते हैं जहाँ बजती है शहनाई वहाँ मातम भी होता है। तो अफसोसनाक खबर कि फ़लस्तीन में जिस अंदाज में ईद के मौके पर भी वो जो हमास के सरबराह थे, उनके बेटों को, पोतों को मार दिया गया और उनके ख़ानदान के 122 अफराद को शहीद किया गया। लेकिन वो कह रहे कोई बात नहीं, इनका खून भी फ़लस्तीनियों से ज़्यादा महंगा नहीं था, एक ही है, ये भी फ़लस्तीनी थे, वो भी फ़लस्तीनी थे। लेकिन जो मामलात बिगड़े हैं वो क्या है कि दूसरी तरफ नोशकी में 6 मज़दूरों को गाड़ी से उतार के, यानी बस से उतार के इसलिए मार दिया गया कि वो पंजाबी थे। अफसोसनाक वाक़या, जितनी मजम्मत की जाए कम है। ये वाक़या पहला नहीं है, पहले भी ऐसा हो चुका है, बलूचिस्तान में भी ऐसा हो चुका है, और शुमाली इलाका जात में भी, यहाँ लिसानियत के नाम पे हुआ, वहाँ मजहबी मसलक के नाम पे हुआ, और वहाँ भी ऐसा हुआ कि लोगों के शनाख्ती कार्ड देख देख के लोगों को गोलियाँ मारी गई। इसकी मजम्मत जितनी की जाए कम है, लेकिन इसके ख़िलाफ़ हुकूमत को सख्त एक्शन लेना भी चाहिए और सबको इसके में। आज जो अपोजिशन का अलायंस का जो जलसा हो रहा है, यानी वही बलूचिस्तान में हो रहा है, पशीन में और चमन में, तो जब रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उस वक्त तक तो नहीं हुआ था शुरू, लेकिन बहरहाल उसके आ जाएंगे कितना बड़ा था, क्या था, कितना कामयाब रहा। 6 जमातों का इत्तेहाद है अलायंस में। वो हैं अख्तर मैंगल साहब हैं, और फिर उनके साथ महमूद अचकज़ई साहब हैं, फिर वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल हैं, और फिर MWM है, और फिर PTI है। 3 पार्टियाँ तो इकट्ठे ही हैं ना, कि PTI और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और MWM तो पहले ही इकट्ठे थे, फिर महमूद अचकज़ई को भी उनके साथ ही कर ले। लेकिन एक पार्टी जो जमात इस्लामी है वो भी साथ शामिल हो गई है। तो हम नाम था कि धांधली के नाम पे वो एहतजाज चलेंगे, लेकिन धांधली के नाम पे नहीं। अब वो कह रहे हैं तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, यानी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के सिलसिले में जलसे कर रहे हैं। बहरहाल क्या रिजल्ट निकलता है क्या नहीं, लेकिन लग यही रहा है कि फुसफुसा रहेगा, मामला अच्छा नहीं रहेगा। क्यों कि मौसमी हालात भी वहाँ के ठीक नहीं हैं दोनों जलसों के लिए। वहाँ बारिशें भी हैं और आंधी तूफ़ान भी है। अल्लाह खैर करे, सब खैर खैरियत से हो जाए। लेकिन एहतजाज उनका हक़ है और तहरीर चलाने का भी हक़ है, उनका जो मर्ज़ी करें। अब अगली बात करें कि फ़ौज और पुलिस का मुकाबला जो वो बहावल नगर में शुरू हुआ था, उसको जनाब सोशल मीडिया ने बिला सोचे समझे इतनी हवा दी जैसे कि दुनिया का सबसे बड़ा मसला वही है। बुरी बात है, गलत बात है। अदारों को अदारे से नहीं लड़ना चाहिए, इस तरह नहीं, सबको अपनी हदूद में रहना चाहिए। पुलिस का अपना एक रवायती अंदाज़ है, उसे भी अपना रवायती अंदाज़ बदलना चाहिए, और फ़ौज ने जो रद्द-ए-अमल का इज़हार किया उसमें भी होना चाहिए कुछ फ़र्क। तहक़ीक़ाती कमेटी 5 रुकनी बन गई है और कह रहे हैं जो सज़ावार उनको सज़ा दी जाएगी। लेकिन आम तासर ये है कि भाजी कमेटियाँ जहाँ बनती हैं वहाँ फिर मिट्टी पाव फार्मूला चलता है। चले, अल्लाह करे वो ना चले। अब अगली बात, नवाज़ शरीफ और जो उनका मुलाकड़ा शुरू हुआ है इमरान खान से करने का फैसला किया, तो उन्हें लंगोट कस लिया कि सियासी मैदान में खुद आ रहे हैं। अभी तक खामोश बैठे हुए थे, लेकिन अब वो इस्लामाबाद में हैं और बाकायदा इजलास भी कर रहे हैं। लाहौर में भी इजलास किए हैं, मुख्तलिफ जर्नलिस्टों से भी मुलाकात की, वो जो ड्यूटीफुल जर्नलिस्ट है ना उनसे मुलाकात की। और ये बड़े मज़ेदार जर्नलिस्ट है, बड़ा अपने सीनियर जर्नलिस्ट हैं। ये कभी इधर नज़र आते हैं, कभी उधर नज़र आते हैं, बड़े थिंक टैंक में कभी कहीं और मशवरा देते नज़र आते हैं, कभी कहीं। लेकिन हम आफरीन है सियासतदानों पे भी
کہ وہ ان پہ یقین بھی کرتے ہیں اور ان سے مشورے بھی لیتے ہیں. بہرحال اپنا اپنا ہے، من مرضی کا سودا ہے، جو مرضی کریں. تو وہ ساری تیاریاں انہوں نے کر لی ہیں، اجلاس کر لیے، مشاورت کر لی ہے، اور وہ اپنے بیانیہ کے ساتھ آنا چاہتے ہیں تاکہ 2 سال میں وہ مسلم لیگ نون کو اپنے پاؤں پہ بھی کھڑا کر لیں، اور جو نقصان ہوا ہے اس کے، جو شہرت کو نقصان ہوا ہے اس کو مکمل کر لیں. اور دوسرا ایک بیانیہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو کہ عمران خان لے کے چل رہے ہیں. تو کہہ رہے ہیں دونوں کا انداز ایک ہوگا، ملاقڑا شروع ہوگا سیاسی. اب دیکھیں اس میں کون جیتا کون نہیں. لیکن ایک بات حقیقت ہے کہ سیاسی میدان میں موجودہ صورتحال میں ایک حقیقت ہے عمران خان اور ان کا سیاسی بیانیہ اور ہر چیز سے کھیلنا. جیسے بہاول نگر والے مسئلے پہ بھی وہ کھیلے، ہر چیز پہ کھیلتے ہیں. وہ نہیں دیکھتے کہ اس میں ریاست کا کیا مسئلہ ہے، اس میں سیاست کا کیا مسئلہ ہے. وہ کھیلتے ہیں اور خوب کھیلتے ہیں. بلکہ ان کا تو آڈیو پیغام بھی ہے کہ ہر سائفر سے اس سے کھیلنا ہے. تو وہ ہر چیز سے کھیلتے ہیں، کہیں کہہ کے کھیلتے ہیں، کہیں بغیر کہہ کے کھیلتے ہیں. تو ان کا مقابلہ نواز شریف صاحب نہیں. اگر کر جائیں تو بہت بڑی بات ہے، یہ مقابلے پا رہے ہیں، کیونکہ ان کا سوشل بریگیڈ بھی بڑا ٹھڈا مٹھا ہے ان کے مقابلے میں. بہرحال یہ بھی معاملہ سامنے ہے. اب معاملہ جو ہے وہ ہے کہ شہباز شریف کا استعفیٰ کس نے طلب کیا. تو جناب یہ بھی استعفیٰ جو ہے یہ نواز شریف صاحب نے طلب کیا بطور قائد. اور انہوں نے کہا کہ جناب بس تجھے وزیر اعظم بن کے جاؤ جناب، اپنا کام کرو، ریاستی امور کو چلائیں. اور بلکہ انہیں یہ بھی کہا ہے ایک اجلاس میں کہ شہباز شریف نہیں چاہتے تھے کہ اقتدار ملے، لیکن ہم نے ان سے کہا کہ نہیں، موجودہ حالات مشکل ہے، اس میں جانا چاہیے، حکومت بنانی چاہیے، اور آپ اپنا کام کریں، ہمیں اپنا. تو صدارت جو ہے وہ واپس لوٹا دیں مسلم لیگ نون کی. کس کو؟ نواز شریف کو. تو انہوں نے کہا اپنے صدارت سے استعفیٰ دے دیں. آج کل میں وہ استعفیٰ بھی سامنے آ جائے گا. اب اگلی بات، آخری بات یہ ہے کہ عمران رہائی میں صرف ایک شخصی ضمانت کی رکاوٹ ہے. وہ کیا ہے؟ دعویٰ ہے پی ٹی آئی کے قریبی لوگوں کا کہ ابھی عید کی جو ملاقاتیں ہوئی وہ، اور عید کے سے پہلے روزوں میں جو ملاقاتیں ہوئی وہ جیلوں میں مختلف لوگوں سے، بلکہ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ بھی ایسے ملن واسطے اور کر گیا، سب چیزوں میں راضی ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ اسد قیصر نے اور علی امین گنڈا پور نے اس بات کو بہت آگے بڑھایا کہ جناب جان غصہ، مل کے کھیلتے ہیں، سیاست کھیلتے ہیں، اور یہ ساری چیزیں چھوڑ دیں، زبردستی کے مقدمات ختم کرا دیں، اور یہ وہ. تو اس پر کسی حد تک کامیابی ہوئی. کہنے والے کا ہے، ذرائع کا دعویٰ ہے، میرا دعویٰ نہیں، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس میں کامیابی ہوئی علی امین گنڈا پور کو بھی، اسد قیصر کو بھی. لیکن وہ جو ملاقاتوں میں پہلے بشا بی بی نے جناب کچھ لوگوں کو برا بلا کہہ دیا اور نام لے دیا انہیں جنرل صاحب کا اور آئی ایس آئی کا اور فلانا یہ وہ، اور مرنے مرانے کے بعد زہر دینے کی باتیں کی، جس پہ عمران خان روکتے رہے. لیکن 2-3-4 دن کے بعد 190 ملین کیس میں ہی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پھر زبان کھول دی عمران خان نے. اور عمران خان صاحب نے بھی وہی سبق دہرا دیا جو بشا بی بی کا تھا. اس پہ پھر اسٹیبلشمنٹ ناراض ہے. اب مسئلہ کیا ہے؟ یہ شخصی ضمانت کس کی ہے؟ یہ جو کہتے ہیں کہ جو کہنے والے، جس کا دعویٰ ہے کہ رہائی جلدی ہو جائے گی، کچھ نہیں ہونا، سارے مقدمات ختم ہو جائیں گے، سب جعلی ہیں، بوگس ہیں. لیکن میں تو پھر بھی اس پہ نشان لگا کے بیٹھا ہوں کہ 9 مئی والا مسئلہ کیا گیا، کرایا گیا، ہوا کیسے ہوا، ایک حقیقت ہے، اس کا بھگتنا پڑے گا. لیکن وہ کہتے ہیں یہ سب معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. چلے ہو جائیں گے تو کیا شخصی ضمانت چاہیے؟ شخصی ضمانت یہ چاہیے کہ زبان بندی، کہ عمران خان صاحب کو، بشا بی بی کو اگر رہا کیا جائے، چاہے وہ ملک میں رہیں، چاہے ملک سے باہر چلے جائیں، لیکن اس طرح کا بیانیہ نہیں کریں گے، بولیں گے نہیں، کم از کم 2-3 سال خاموشی اختیار کریں گے. تو وہ انہیں بول کے سارا ختم کر دیا. اور اسد قیصر بھی ناراض ہو گئے کہ جناب مرشد نے گل نہیں بنی. تو مرشد ہوگا بھاجی. اس طرح علی امین گنڈا پور بھی اپنی حکومت بچانے کے لیے سارے کام کر رہے ہیں، لیکن لگتا مرشد انہوں نے قابو چ نہیں. اور مرشد ہے، پارٹی کا سربراہ ہے، وہ پھر کہتے جنگل کا شیر، انڈا دے بچہ دے، جو بھی ہو. تو یہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے اس خبر کے ساتھ کہ پیر سے جو ہفتہ شروع ہوگا وہ بڑا دھماکہ خیز ہوگا. اور ایران سے بھی ڈرے ہوئے، امریکہ آ گیا اسرائیل کی مدد کرنے، لیکن ڈرے ہوئے ہیں، کہاں پہ ٹانگ رہی ہیں کہ پتہ نہیں ایران نے کیا کرنا ہے. کیونکہ ایران نے موقف یہ اختیار کیا ہے تو تمام دنیا سے ان کے ایرانی صدر سے رابطے میں ہیں لوگ کہ نہ کریں، کوئی ریئیکشن نہ دیں، ہم کرتے ہیں، کوئی معاملہ سیدھا کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا ہم نپا تپا وار کریں گے اور اپنے نشانے پہ وار کریں گے اور اپنی ٹائمنگ کے ساتھ کریں گے اور ایسا کریں گے جس کا رزلٹ بھی ہوگا. اس سے وہ ڈرے ہوئے ہیں. آج اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.